اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ سورہ 2 آیت نمبر 230 میں فرمایا ہے، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْد حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، اگر شوہر نے بیوی کو طلاق دیا تیسرا طلاق تو اس کے بعد وہ اس کے لیے حلال نہیں ہے، یہاں تک کہ وہ کسی اور شوہر سے شادی نہ کر لے، یعنی کہ تیسری طلاق کے بعد نہ رجوع ہے اور تیسری طلاق کے بعد فریش نکاح بھی نہیں ہے، یعنی دونوں کے لیے پرمننٹ علیحدگی ہی ہے۔ اسی وجہ سے اس بار اس کی بیوی، یعنی ہمارے مثال کے اندر عمران کی بیوی سلمہ، اس کے ساتھ اس کے گھر میں نہیں رہے گی۔ پہلی طلاق کے بعد وہ اس کے ساتھ اسی گھر میں تھی، اللہ تعالیٰ نے کہا گھروں سے مت نکالنا، دوسرے طلاق کے بعد ساتھ میں ہی تھی، لیکن تیسرے طلاق کے بعد کیونکہ رجوع ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ واپس ہی نہیں لے سکتا، اسی وجہ سے وہ ساتھ میں نہیں رہے گی۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔